वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। नाजरीन, तालीम का फरोग बातों की हद तक तो हमारी हर हुकूमत की अव्वलीन तरजीह होती है, मगर इस सिलसिले में होने वाले अमली इकदामात का मुस्बत नतीजा शाज़ और नादिर ही नजर आता है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ हर आने वाली नई गवर्नमेंट ने कभी तालीम सबके लिए, कभी मार नहीं प्यार, तो कभी तालीम हर बच्चे का बुनियादी हक का नारा लगाकर तालीम आम करने की कोशिश की, जो किसी काबिल जिक्र हद तक कामयाबी हासिल ना कर सकी। अब इसकी वजह हुकूमती मशीनरी की अदम दिलचस्पी है या फिर सरकारी महकमों का पेचीदा अमल? इसका जवाब आज तक हमें नहीं मिल सका। हर हुकूमत निज़ाम तालीम को आसान करने के बजाय मजीद और डिफिकल्ट और पेचीदा बना जाती है, और मौजूदा दौर में भी 18वीं तरमीम के बाद हम देख रहे हैं कि तालीम का शोबा सूबों को मुंतकिल कर तो दिया गया है, लेकिन साथ ही एक नई बहस छिड़ चुकी है पूरे मुल्क में। माहिरीन का, एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि जब सूबे वफाक की अदम मौजूदगी में अपना अपना निसाब तालीम मुरतब करेंगे तो कौमी वहदत कमजोर हो जाएगी, क्योंकि हो सकता है कि पंजाब के हीरोज जो हैं वो पख्तूनख्वा या सिंधियों के लिए हीरोज ना हो। बलोचिस्तान जो अपनी अलग सकाफती रवायात रखता है, वहां के मौजूदा हालात कुछ यूं हैं कि वहां की बहुत सी तालीमी दरसगाहों में पाकिस्तान का कौमी परचम लहराना भी जुर्म है। माहिरीन का यह भी कहना है नाजरीन कि निसाब की तश्कील के अमल में अगर वफाक शामिल ना हुआ तो सूबों में लसानियत, इलाकाई तासुब और बागियाना रुझानात को हवा मिलने का अंदेशा लाहक हो सकता है। 18वीं तरमीम के बाद तालीम का शोबा सूबों को देने के साथ साथ आला तालीम का खुद मुख्तार इदारा HEC हायर एजुकेशन कमीशन सूबों को देने का ऐलान भी कर दिया गया है, कि जिसके खिलाफ हर तरफ एहतजाज हो रहा है। HEC जिसने मुल्क में आला तालीम के फरोग के लिए नाकाबिल फरामोश किरदार अदा किया है, कहीं इसको जाली डिग्रियों की तस्दीक करने की सजा तो नहीं दी जा रही। खदशात ये भी हैं कि तालीम का शोबा सूबों को देने से कहीं निज़ाम तालीम मजीद कमजोर और दगरगू मेयार तालीम और तो नहीं गिर जाएगा। इन सब सवालों का जवाब देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं आबिद शेर अली साहब, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं और स्टैंडिंग कमेटी ऑन एजुकेशन के चेयरमैन भी है। हमारा साथ दे रहे हैं मौलवी जहांगीर महमूद साहब, डायरेक्टर सोसाइटी फॉर एजुकेशन एंड रिसर्च। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आप ही से शुरू करूंगी मौलवी साहब, ये अब एक दफ़ा फिर जो करिकुलम की बात छेड़ दी गई है, इसको वापस कहा जा रहा है कि अब सूबे जो हैं ये वफाक का इशू नहीं रहेगा, अब सूबे मिलके इसको हैंडल करेंगे। क्या मैंने जो मुझे समझ आ रही थी अप फ्रंट इसके ऊपर क्या खतरात लाहक हो सकते हैं वो तो मैंने बता दिए, ये रियलिटी में भी यही होगा? अगर ऐसा हो गया तो इससे बुरा हाल होगा। अगर ऐसा वाकई हो गया कि हर सूबा अपने मुताबिक निसाब, बिकॉज इससे पहले सिर्फ निसाब नहीं बल्कि टेक्स्ट बुक भी फेडरल गवर्नमेंट से अप्रूव होती थी। अगर फेडरल गवर्नमेंट ये राइट सूबों को दे देती है तो पहले ही जो रीजनल किस्म के इश्यूज भड़काए जा रहे हैं, उन इश्यूज को अगर देखा जाएगा, जिस तरह उनको मजीद हवा मिलेगी, तो मेरा ख्याल में कि शायद टेररिज्म और इकोनॉमी से बहुत पहले इस जरिए से आप मुल्क कहीं गंवा ना बैठे। नहीं देखिए ना मौलवी साहब, मसला ये है कि वैसे आइडियली स्पीकिंग तो आपका एक करिकुलम है ऊपर जो आपको बेसिक स्ट्रैटेजी गोल्स देता है, क्या बच्चों को पढ़ाना है, क्या क्या सब्जेक्ट्स होने चाहिए, उसकी ट्रांसलेशन आपका सिलेबस करता है कि जो सूबों के अंडर आता है। मैं ये आपसे जानना चाह रही हूँ कि क्या वाकई अगर आप इसको डिवॉल्व कर दें करिकुलम को तो इतनी बड़ी मुसीबत है कि नहीं? क्योंकि एज वी स्पीक राइट नाउ मौलवी साहब, आपके दो बड़े करिकुलम्स होने चाहिए आपके, एक आपका मदारिस है, एक आपके स्कूल्स हैं। हम देख रहे हैं जितने स्कूल उतने निसाब, उतने सिलेबसेस पढ़ाए जा रहे हैं, तो क्या नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। निसाब दो ही हैं स्कूलों की बात जहां तक है। एक निसाब है जो कि टेक्स्ट बुक बोर्ड्स को या सरकारी निसाब फॉलो कर रहे हैं, एक ही है। बाकी जो निसाब है जो ओ लेवल्स की तरफ बच्चों को लेकर जाता है, उस पर किताबों के अंदर फ्री चॉइस है, निसाब एक ही है, यानी कि अहदाफ उसके एक ही ऐसे होते हैं। जहां तक बात अगर ये फेडरेशन छोड़ देती है, बिकॉज इससे पहले तो अब तक तो ये है कि फेडरेशन टेक्स्ट बुक्स तक को अप्रूव करती है, ठीक है। एवरी टेक्स्ट बुक जो सूबे में होती है सुबह ही बनाता है, सुबह ही को क्रिएट करता है, सुबह अप्रूव करके भेजता है फेडरल गवर्नमेंट के पास और उनसे अप्रूव करवाता है। उसका मकसद ये होता है कि पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी है उसको प्रिजर्व होना चाहिए थ्रू दैट टेक्स्ट बुक ऑल्सो। अगर ये चीज जाती है सूबों के पास, इस बात का अंदेशा है कि सूबे तो फिर सूबों को रखें एज अ प्रायोरिटी, तो ये तो फिर मुल्क के सूबों के टूटने की बात हो सकती है। अच्छा, अब मैं आबिद शेर अली साहब आपकी जाने पाऊंगी। मौलवी साहब ने कहा सूबों के टूटने की बात हो सकती है। हमने देखा कि हमेशा ये कहा जाता है कि मेजर ओवरहॉलिंग की जरूरत है हमें एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर। हमने देखा पहले वफाक ड्राइविंग सीट पे थी, फिर आपका आगा खान बोर्ड भी आया, तब भी प्रॉब्लम्स हुई। और मुझे ये समझा दीजिए, आप स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन हैं, क्या आपको मालूम है कि पाकिस्तान का निसाब कैसे उसका तयन होता है, कौन तयन करता है, ये प्रोसेस पूरा क्या है, और ये आज कितना बड़ा चैलेंज है कि अगर सूबों को मुंतकिल कर दिया जाए?
دیکھیں مہر، یہ پاکستان کی بدقسمتی رہی ہے کہ حکمران اپنے طرز کا نظام تعلیم رائج کرنا چاہتے رہے ہیں پاکستان میں. میں مولوی صاحب سے بالکل متفق ہوں 100% کہ جب ہر صوبہ اپنا کریکلم بنائے گا، پھر آپ مجھے بتائیں کہ آگے کوالٹی آف ایجوکیشن بلوچستان میں لے لیں، خیبر پختون میں لے لیں، انٹیریئر سندھ میں لے لیں، ساؤتھ پنجاب میں لے لیں، کہاں پہ ہے نظام تعلیم؟ آگے امیر کا بچہ اور قسم کی تعلیم حاصل کر رہا ہے، غریب کا بچہ اور، تو جو ڈسٹنس ہے سوسائٹی میں وہ بڑھتا جا رہا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم پاکستان کو تباہی کی طرف لے کر جا رہے ہیں. صوبائی تعصب پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاکستان مسلم نون کا ڈسینڈنگ نوٹ موجود ہے، ہم اس کے مخالف ہیں. آپ بالکل صوبوں کے جو رائٹس ہیں وہ دیں، لیکن فیڈریشن کی بنیاد پہ نہ دیں جس سے آپ کی فیڈریشن کمزور ہو. دیکھیں اب اس میں تنقید کی بات نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اپنے آپ کو چاروں صوبوں کی ایک زنجیر کہلاتی ہے. پھر یہ زنجیر کا مطلب تو نہیں ہے کہ آپ صوبوں میں تفریق پیدا کریں. ایک اور خبر میں آپ کو دیتی چلوں، سن لیں، یہ ہمارے پاس ایک واحد ہتھیار ہے جس سے ہم نے پاکستان کے فیوچر کو چینج کرنا تھا، پاکستان کو اسٹیبل کرنا تھا. ہم پچھلے انفارچونیٹلی 61 سال سے تجربے ہی کر رہے ہیں تعلیم کے ادارے میں. عابد شیر علی صاحب، میرے پاس یہ اطلاعات ہے، یہ خبر ہے کہ ابھی رضا ربانی صاحب جو ہیں ایک نیا ڈرافٹ تیار کر رہے ہیں جس کے اوپر یہ واپس جو نصاب ہے اس کو وفاق کو دینے کی بات ہو رہی ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے. ابھی آپ سٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین ہیں، کیا سٹینڈنگ کمیٹی میں اس کے اوپر ڈیبیٹ اور ڈسکشن نہیں ہوئی؟ مہر ڈیبیٹ ہوئی. میں نے خود ہم نے یونانیمسلی رضا ربانی صاحب کو ایک ڈرافٹ کیا، ڈرافٹ کر کے ہم نے ان کو بھیجا. کب بھیجا؟ ہم نے ان کو کہا ہمیں موقع دے بولنے کے لیے، ہم آنا چاہتے ہیں یونانیمسلی، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی، پی ایم ایل کیو، ایم کیو، ہم نے یونانیمسلی اس پر فرم سٹینڈ لیا اور ہم نے ان کو کہا کہ یہ خدا کے لیے یہ پاکستان کے ساتھ ظلم نہیں کریں، اس کو ڈیوالو نہیں کریں. لیکن آپ دیکھیں اگر آپ ہیلتھ کی منسٹری کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، یہ مجھے نہیں پتا کہ کیا اس کے ہیں، تو ایجوکیشن جو سب سے بڑا آپ کا ہتھیار ہے پاکستان کے لیے، آپ نے کب یہ رپورٹ دی تھی وزارت کو؟ سر سردار آصف احمد علی صاحب کو آپ نے رپورٹ دی ڈسکشن کرا کے، کب دی تھی؟ مجھے تاریخ دے دیجیے. سردار آصف احمد علی نے بھی اس پر فرم سٹینڈ لیا. میرا خیال ہے کہ وہ بھی اسی چیز کی سزا بھگت رہے ہیں کہ ان کو منسٹری نہیں دی جا رہی. انہوں نے بھی اسٹینڈنگ کمیٹی کے لیے یہی سٹینڈ لیا. انہوں نے کہا جی پاکستان کو ایک اور بنگلہ دیش نہ بنائیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ پاکستان کو ڈیوائڈ کرنے کی یہ سازش کر رہے ہیں تھرو ایجوکیشن، تاکہ تعصب پھیلے. مجھے سب سے زیادہ پرابلم جو مولوی صاحب یہ محسوس ہوتی ہے نا کہ ہم دیکھتے ہیں خود شروع میں فرمایا، آپ نے شروع میں خود فرمایا کہ بلوچستان کے کئی علاقوں میں پاکستان کا قومی پرچم نہیں لہرایا جاتا. تو خدا کے لیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیا کرنے جا رہے ہیں، کن کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کن کے کہنے جی میں سمجھ گئی ہوں. مجھے جو پرابلم فیس ہوتی ہے نا مولوی صاحب، سب سے زیادہ وہ ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو، ایک دفعہ میں نے ماضی میں بھی کہا تھا کہ بھئی ہمیں اپنے ہیروز نہیں پڑھائے گئے، ہمیں بتایا گیا شیکسپیئر پڑھایا گیا، ملٹن بتایا گیا، ہنری دی ایٹھ کی لائف بتائی گئی. اینڈ ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو، میں سمجھتی ہوں کہ بہت بڑی ڈس سروس کی گئی میرے ساتھ یہ پرائیویٹ اسکول جاتے ہوئے. ایٹ دا سیم ٹائم آپ کمپلیٹ اپوزٹ ہے. میں پرائیویٹ اسکول کا بچہ ہوں، آپ کے بچے آئی ڈونٹ نو، آئی تھنک مدارس میں جا رہے ہیں، آپ مدارس کو ہیڈ بھی کرتے ہیں. ایک سینئر آفیشل نے آج مجھے کہا کہ خدا کا خوف کیجئے، آپ دیکھیں کہ مدارس پہلے کیا جنریٹ کر رہے ہیں سوسائٹی میں. یہ کام کر دیا تو مدارس تو آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں ایسے نہیں ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ مدارس جو ہے نا وہ شاید ہر قوم کو ایک ہر دور میں دشمن چاہیے ہوتا ہے جی. اور اس وقت ہر بیماری اور برائی کا جو الزام ہے مدارس کے اوپر ہے. پاکستان کے 2% بچے جاتے ہیں مدارس کے اندر جی. 98% بچے جاتے ہیں نارمل سکولنگ، مین اسٹریم سکولنگ کے اندر. ٹھیک ہے، 98% زیادہ خطرے میں ہے. ان 2% کی اتنی پرابلم ہے نہیں. مدارس کا مسئلہ میرے خیال میں بہت زیادہ آؤٹ آف پروپورشن کیا جاتا ہے. ایسی بات نہیں ہے. جہاں تک ہیروز کو پڑھانے کی بات ہے، اگر آپ کے لوگ اردو ہی نہیں جانتے اور نصاب کا جو مقصد ہے وہ یہ پرپس ہی نہیں ہے کہ ہم نے کیا لوگ کریٹ کرنے ہیں. حکومت آتی ہے اور کہتی ہے جی کہ مجھے اگلے 1 سال میں کچھ کر کے دکھانا ہے بس. ٹھیک ہے جی. ایجوکیشن تو 20 سالہ پروگرام ہوتا ہے، 30 سالہ پروگرام ہوتا ہے. اب قوموں کو جا کے دیکھیے. تو یہ تو بس چاہتے ہیں کہ ہماری حکومت جب تک ہے ہم کوئی کر کے دکھا دیں، اسکول بنا دیں، کمپیوٹر لگا دیں، پنکھے لگا دیں. اس سے کچھ نہیں ہوگا. وی ہیو ٹو فارم اے 25-year plan for education.
not before that. بہت بہت شکریہ آپ کا مولوی صاحب عابد شیر علی صاحب. اور ابھی تک یہ پتہ ہے ہمیں کہ 4 صوبوں کی ایک کوارڈینیشن کمیٹی جو ہے وہ بنا دی جائے گی جس کے اندر وزیر تعلیم اور سیکرٹری تعلیم بھی موجود ہوں گے. مل کے صوبے جو ہیں وہ ڈیسائیڈ کریں گے. ذاتی طور پہ تو مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر بھی بہت بڑے اسٹینڈ سٹلز آئیں گے نصاب کے حوالے سے کہ ایک صوبہ نہیں مان رہا تو کس طرح آپ جو ہے یونانیمس ایک ڈیسیجن دیں. اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ تسلیم کرنا, اس بات کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ ہمارے بچے, چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے ہماری آج کی انویسٹمنٹ ہیں. یہ وہ ننے پودے ہیں جن کی آبیاری اگر ہم آج کریں گے تو ان کی چھاؤں کا جو تحفہ ہے ہمیں کل ملے گا, اور اس کو سیریسلی لینے کی سخت ضرورت ہے. ابھی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے جانے سے پہلے کہ تعلیم کی صورتحال ہمارے پیارے سے ملک میں کچھ انفارچونیٹلی یہ ہے کہ کل سرکاری اسکول جو ہیں 1,82,000 ہیں اور بغیر عمارت کے اسکول جو ہیں 21,000 ہیں. مخدوش عمارتوں والے اسکولوں کی تعداد جو ہے وہ 30,000 ہے اور بغیر بجلی کے اسکول جو ہیں 80,000 ہیں. اور جو بچے پرائمری تعلیم سے محروم ہیں ان کی تعداد 70 لاکھ ہے اور 2.5 کروڑ بچے اسکول جانے کی عمر میں تو ہیں لیکن اسکول جا نہیں سکتے کیونکہ انہیں کام کرنا ہوتا ہے. روٹی کمانے کے لیے روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگانے والی وجود میں آنے والی حکومت کی عمر آپ کو بتاتی چلوں وہ ہے 653 دن 1 گھنٹہ 10 منٹ اور 38 سیکنڈ. بس اتنی رہ گئی ہے. آج کے لیے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. رائٹ ٹو اس @crossfire@dunyanews.tv. ہیو اے بریلینٹ ویکینڈ. انشاءاللہ پیر کو ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے گڈ نائٹ, اللہ حافظ.